बाबा जी बोलन सल्लल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जरा मोहब्बत से पढ़िए सल्लल्लाहु का या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जिस जात की महफिल है उस बारगाह मुस्तफी में दुरूद पाक पढ़ने के बाद मैं सिर्फ यही कहना चाहूंगा कि सादात ने महफिल सजाई है और वो खुद मेजबान है। बरादर मोहतरम बदरुल इस्लाम बदर साहेब, गुलाम बाद साहेब, मलक बकार साहेब और बाकी इतने भी रफ्तकार अहबाब यहाँ मौजूद हैं, शिव काशिफ साहेब, मैं हम से शुरू कर रहा हूँ चंद अशार, फिर मुझे फरमाइश तो बहुत सारी हैं लेकिन मैंने मानी इसलिए नहीं कि मुझे कुछ याद नहीं है, जो मेरे जहन में है वो सुन लीजिए इंशाल्लाह, क्योंकि मैं अक्सर वो कापी या नोट से पढ़ता नहीं हूँ, जो मेरे जहन में याद है वो पढ़ देता हूँ। तेरे सदके मोहम्मद बनाण वाले तेरे सदके मोहम्मद बनाण वाले एदे प्यार विच दुनिया वसाण वाले तेरे सदके मोहम्मद बनाण वाले। एक बारी गवाही दे तौर पे हाथ उठा के जेड़ा अल्लाह दी जात तो कुर्बान होया बैठा जरा कह छड़े तेरे सदके मोहम्मद बनाण वाले एदे प्यार विच दुनिया सजाण वाले। बदर भाई शेर है अल्लाह दी हमदा। तेरे ढोले जिया होर कोई ढोला नहीं, तेरे ढोले जिया होर कोई ढोला नहीं, जिदे कोलू कीता मालका तू ओला नहीं, जिदे कोलू कीता मालका तू ओला नहीं, एदी हस्ती तू परदे हटाण वाले एदी हस्ती तू परदे हटाण वाले एदे प्यार विच दुनिया सजाण वाले तेरे सदके मुहम्मद बनाण वाले एदे प्यार विच दुनिया सजाण मालिया। देखने हैं किड़ा बंदा अंदरों सुन रहा है अल्लाह दी हम्द। के सोने अटियां दे मुल विकवनाए सुलेमान कोलो बट तपवनाए प्यासा करबल
حسین ازمان والے پیاسا کربل حسین ازمان والے ایدے پیار وچ دنیا وسان والے تیرے صدقے محمد بنان والے ایدے پیار وچ دنیا سن والیا اے ہر حاکم دا حاکم تو اے نل مسجود آدم تو اے اگے حاکم نو اپنے جھکان والیا اگے حاکم نو اپنے جھکان والیا دے پیار وچ دنیا سجان والیا تیرے صدقے محمد بنان والیا دے پیار وچ دنیا سجان والیا اللہ دی تعریف تساں وی سنی میں محبت فرمائی تساں جڑا بندہ بارگاہ خداوندی وچ جھکدا ہے وحدہ لا شریک دے سامنے سجدہ ریز ہوندا ہے وہ بندہ ہاتھ چوک کے سبحان اللہ بولے در میں تھوڑا ذوق ویکھ لیا تسی کنے پیار والے بندے ہو میں کلام پہلی دفعہ پڑھ رہا ہوں کوشش کراں گا کہ تہانوں پہلی واری سنا کے ذوق آپ ہی لے لاں کہ تسی کنے ذوق وچ بیٹھے محمد سے کوئی اچھا نہیں ہے محمد سے کوئی اچھا نہیں ہے صرف ایک دفعہ ہاتھ اٹھا کے گواہی دے دو محمد سے کوئی اچھا نہیں ہے محمد سے کوئی اچھا سچا نہیں ہے کوئی بھی آپ سا سچا نہیں ہے محمد سے کوئی اچھا نہیں ہے صرف غور کریجیے گا مگر بھائی پہلی دفعہ یہ نعت پڑھ رہا ہوں شاعر رسک نہیں لیتے پھر بھی ایک کلام تو میں نے نیا پڑھنا ہے وہ پڑھ رہا ہوں کریں کریں جو پشت وہ کعبے کی جانب سبحان اللہ کریں وہ پشت جو کعبے کی جانب وہ کعبہ ہو کہ بھی کعبہ نہیں ہے ماشاءاللہ ٹھیک سن لے پے ہو وہ کعبہ ہو کہ بھی کعبہ نہیں ہے نہیں ہے کعبہ ہو کہ بھی کعبہ نہیں ہے کریں وہ پشت جو کعبے کی جانب وہ کعبہ ہو کہ بھی کعبہ نہیں ہے اب تو وہ
بھی ہاتھ اٹھائے گا جس نے ابھی تک نہیں اٹھایا نہ سبحان اللہ کہی ہے اس کی نظر کرتا ہوں. شیر علی اصغر کو تم کم سن نہ سمجھو, علی اصغر کو تم کم سن نہ سمجھو, یہ بچہ ہے مگر بچہ نہیں ہے, یہ بچہ ہے مگر بچہ نہیں ہے, نہیں ہے یہ بچہ ہے مگر بچہ نہیں ہے. علی اصغر کو تم کم سے نہ سمجھو, علی اصغر کو تم کم سے نہ سمجھو, یہ بچہ ہے ہاتھ اٹھانا پڑے گا مگر بچہ نہیں ہے, محمد سے کوئی اچھا نہیں ہے. اتنا بڑا سفر ہے, یا تو تھکاوٹ اور بڑھ جائے گی یا اتر جائے گی سر پہ. بڑا انمول ہے یہ دین لیکن, بڑا انمول ہے یہ دین لیکن, علی کا لال بھی سستا نہیں ہے, علی کا لال بھی سستا نہیں ہے, بڑا انمول ہے یہ دین لیکن, علی کا لال بھی سستا نہیں ہے, کوئی بھی سا سچا نہیں ہے. ہے اس غیاب کا جنت کا رستہ, سبحان اللہ میں کیا کہہ گیا, ہے اس غیاب کا جنت رستہ, بجز اس کے کوئی رستہ نہیں ہے, بجز اس کے کوئی رستہ نہیں ہے. سنیے گا, حکومت ان کی ہے حاکم مگر نا, حکومت ان کی ہے حاکم مگر نا, چھپا سورج کبھی پلٹا نہیں ہے, چھپا سورج کبھی پلٹا نہیں ہے, حکومت ان کی ہے حاکم مگر نا, چھپا سورج کبھی پلٹا نہیں ہے, محمد سے کوئی اچھا نہیں ہے, کوئی بھی
سبحان اللہ سبھی کہہ رہے ہیں, ایک میں نہیں کہہ رہا, میزبان بھی کہہ رہے ہیں, سننے والے بھی کہہ رہے ہیں, اسٹیج والے بھی کہہ رہے ہیں. کیا رمضان کا یہ مہینہ بابرکت مہینہ, اور آج بالخصوص جو نشست سجائی گئی ہے مولا حسن ولادت کے حوالے سے, لیکن یہ نعت جو میں پڑھنے چل رہا ہوں یہ سبھی کہہ رہے ہیں, یعنی سب کے جذبات کی ترجمانی ہے. کیا کہہ رہے ہیں؟ چاہتا وہ کہہ لے, جو نہیں کہنا چاہتا پابندی نہیں ہے. کرم دی ایک نظر کر مذاب نینا والیا, میں مانتا ہوں کہ یہاں جو اتنے سننے والے بیٹھے ہیں بڑے سخن فہم بیٹھے ہیں, بڑی بڑا کریم مجمع ہے. بدر بھائی ایک شعر کہنے چلا ہوں, پھر اس کے بعد میں نہیں کہوں گا کہ کوئی سبحان اللہ کہے یا نہ کہے, بالکل میں پڑھتا جاؤں گا آپ سنتے جائیے گا. بس ایک شعر چاہتا ہوں کہ آپ کا ذوق کا ٹیسٹ لینا, میں نے کتنے ذوق میں بیٹھے ہیں. عرش تے محبوب نو حمد والے نے کیا, سبحان اللہ, عرش تے محبوب نو حمد والے نے کیا, کی کیا کھولیا اے الف تو تاسین ناتا والے, یہ تو تھا عرش کا منظر. اب ذرا حشر میں چلتے ہیں. حشر وچ محبوب نو خود خدا نے حضور سجدے چ, حضور نے سر سجدے چ رکھا ہے, قیامت دا دن نے اللہ اپنے محبوب نو سر اٹھان لئی کہہ رہا ہے. حشر وچ محبوب نو خود خدا نے آکھیا سر اٹھا تے مسکرا, امت دے فکراں والیا انصاف نہیں کر پاؤ گے کہ داد دینی سی یا دعا دینی سی. اس شعر تے توجہ کرنا ذرا. کھیڈ دے شبیر نو مصطفیٰ نے آکھیا, کھیڈ دے شبیر نو مصطفیٰ نے آکھیا, چڑھویاں سینے میرے اے ننے قدماں والیا, آوی جا ہونیا وی جا بلین زلفا والیا, آوی جا ہونیا وی جا بلین زلفا والیا.
حسین دا سونا ذکر گل ترا بری کے اگے تے مصطفی سیدے سن ہن ترا منظر ہے کہ حسین سیدے جی حسین سی سجدے دے وچ آنکھیں مسجود نے حسین سی سجدے دے وچ آنکھیں مسجود نے میں تیرے ہاں سامنے انگنت زخم دے میرے لجا تے شرما دو شری پڑھوں گا تیسرا تب پڑھوں گا جب آپ کہیں گے تو ورنہ دو شری پڑھوں گا کیونکہ مجھے نہیں پتا کہ میں اتنا آسانی سے آپ کو یہ چیز دے دوں محمدیاں باتاں
سب تو جدا جان دے اکو خدا جان دے سب تو جدا جان دے اکو خدا جان دے صفات محمد شروع کیا ہے صفات محمد دیا نعت محمد دیا بات محمد دیا یہ کافیہ چل رہا ہے شاعر کی محنت نہیں اس کا کرم دیکھیے ذرا میں شعر کہنا چاہتا ہوں سجدے تیرے تھنیاں ہوں من حسین لیلمیاں ہوں من سجدے تے تھمیاں ہوں حسین لیلمیاں ہوں رکاتا محمدیاں باتا محمدیاں رکاتا محمدیاں باتا رکاتا محمدیاں باتا محمدیاں فیصلہ کن شعر دے رہا ہوں یا آج کے بعد کچھ ایسا نہیں سوچو گے جہاں تک اللہ کی ربوبیت ہے وہ رب العالمین ہے محبوب رحمت للعالمین ہے سبحان اللہ کون کہے گا اس بات پر سبحان اللہ مجھے ذرا تھوڑا سا دو چار بندے چاہیے جو میرا ذوق بنا لیں میں یہ شعر سمجھانا چاہتا ہوں ایسا سمجھ نہیں آئے گا رحمت للعالمین ہے مدر بھائی ایک دفعہ شیطان ایک اور ذرا کم کرنا بات میں شیطان حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے کہتا ہے ابلیس کہتا ہے کہ حضور آج آپ پہ ایک ایسی آیت نازل ہوئی ہے جس میں میرا بھی حصہ ہے حضور پوچھتے ہیں کون سی آیت کی بات کر رہے ہو ابلیس کہتا ہے حضور وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اب کچھ سبحان اللہ نہ کہے تو میں اسے منت تو نہیں کروں گا کہ آپ سبحان اللہ کہیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب اس نے یہ کہا کہ آپ تو دو جہانوں کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں تو کیا ان دو جہانوں میں میرا وجود نہیں ہے یا تو مجھے دو جہانوں سے نکالیں اگر میں دو جہانوں میں آتا ہوں باؤنڈری میں ہوں اس کے حدود میں پھر رحمت کا انزال تو مجھ پہ بھی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ تو یا تو مجھے دو جہان سے نکالیے اگر میں اس میں ہوں میرا وجود اس میں ہے تو پھر یہ آیت تو اطلاق کرتی مجھ پہ مجھ پہ عنایت کیجیے اپنی رحمت کا حصہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مانگ کیا مانگتا ہے کنجوس بندہ نہیں چلے گا یہاں سبحان اللہ یہ مجمع کنجوسوں کا نہیں ہو سکتا مجھے تو بھائی نے کہا تھا بڑے ذوق والے بندے تجھے آج سے ملاؤں گا چلو ہیں آپ ذوق والے لیکن تھوڑا سا میرے ساتھ سفر کریں جب اس نے مانگا کیا مانگا اس نے کہا حضور مجھے ایک تکلیف ہے جب آپ کا غلام آپ کا کوئی امتی جب یہ پڑھتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تو اللہ نے ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگائی ہے وہ مجھے ایک تھپڑ لگاتا ہے وہ مجھے تھپڑ لگا دیتا ہے وہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا سہا نہیں جاتا آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رحمت کا حصہ یہ ہے کہ آج کے بعد تجھے وہ تھپڑ نہیں لگے گا سبحان اللہ سبحان اللہ جس دروازے سے ابلیس خالی نہیں جا رہا سبحان اللہ تم سمجھے نہیں میں کیا کہہ گیا کیا بات ہے کیا بات تھوڑا سا ذہن سفر کیجئے میرے ساتھ سبحان اللہ اب بات ختم نہیں ہوئی اگر دو جہان کا مالک مصطفیٰ ہے اللہ نے محبوب کو تمام اختیارات دے دیے ہیں تو یہ جو کربلا میں نہر فرات ہے یہ دو جہانوں کے اندر ہے یا باہر ہے
مجھے چند بندے دے دیجیے, پلیز مجھے دو بندے دے دیجیے, سبحان اللہ سوچ والے بندے جائیں مجھے. وما ارسلنا کا الا رحمت, اس کی حکومت اس کی باؤنڈری میں کیا یہ نہر آتی ہے یا نہیں آتی؟ اگر یہ آتی ہے تو پھر بظاہر قبضہ یزید کا ہے, تو محمد کی سبحان اللہ ہے تو محمد کا. اب شعر سنی ذرا. رتبہ نہیں پہچان دے یزیدی نہیں جان دے, فراتا محمدیا فراتا محمدیا باتا محمدیا. رتبہ نہیں پہچان دے یزیدی فراتا محمدیاں باتا محمدیاں. ادھر حضور مسجد اقصی پہنچے, کیا ہوا؟ مرسل نے کل مقتدی, مرسل نے کل مقتدی کھوتے سی جماعت محمد باتا محمدیاں جماعت محمدیاں ناتا محمدیاں کی نظر کرتا ہوں ان سے دعا لینے کے لیے, لیکن جو امتی ہے جو غیر سید بیٹھا ہے اس سے توقع رکھوں گا, اب بھی نہ بولے تو کنجوس ترین بندہ ہوگا. امت نو رنگ جادیاں رو رو کے لنگ جادیاں, امت نو رنگ جادیاں رو رو لنگ جادیاں رات محمد بات محمد رات محمد بات. آخری شیر سناد کا, ہم ویسے کسی دوست سے ملے تو کہتے ہیں آپ کا نام کیا ہے, وہ کہتے ہیں میرا نام یہ ہے. اچھا بھائی آپ کس فیملی سے تعلق رکھتے ہیں؟ بٹی صاحب ہیں, آپ کی ذات کیا ہے؟ وہ کہتا ہے کوئی ملک ہے, کوئی کہتا ہے میں خان صاحب ہوں, کوئی کہتا ہے میں چودھری ہوں, یہ ہمارے یہاں مختلف قسم کاسٹ جو بھی ہیں. اچھا اس ذات سے تعلق رکھتے ہیں, ذات برادری کیا ہے؟ یہ ہے, سنیے ذرا. سچیاں نے یاریاں حاکم گدا ساریاں ذات محمد بات محمد سچیاں نے یاریاں حاکم گدا ساریاں ذات محمد بات محمد. اس کلام کے ساتھ ہی میں منقط کر آ جاؤں گا ٹائم اور شیڈول کو مد نظر رکھتے ہوئے. بھائی وقار صاحب کی فرمائش ہے اما حلیمہ دا گھر ہے, کون جانتا ہے اما حلیمہ سعدیہ نو, کون جانتا ہے؟ ایک بار چم کے محمد نا اکھا تلاؤ قرۃ عینی بے کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جنہوں جنہوں لطف آیا سبحان اللہ بولے چمن تو سبحان اللہ. اچھا تو سارا لطف آیا, فقط ایک باری تسا محمد دا نام چمیا ایک باری تے تسا ہاتھ کھڑے کیتے گواہی طور تے کہ اسا تھانوں بڑا لطف آیا. حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ خوش بخت بی بی ہے جنہیں ایک سال نہیں دو سال نہیں تین سال نہیں چار سال محمد چمیا. توجہ او دے گھر دی کفیت منظر ہے. بھائی دی فرمائش تے میں پھر نزدیکی میں
پھر مولا حسن، پھر حسین، پھر زہرا علی پڑھ کے اجازت چاہواں گا. ایک ایک دو دو اشعار دی حاضری چ کھڑا. اما حلیمہ چاہدیاں نے حضور ٹرن والی عمر چ ہو گئے، پیر چمن لگ پئے، پہلا پیر چک کے مصطفیٰ تے امتی داد نہ دے وے. سبحان اللہ اللہ. کسے عام ماں دا بھی پتر ٹرے تو دیگا ونڈ چھڑ دی ہے، تو سبحان اللہ نہیں ونڈ سکے ہیں بھائی. لے لے سبحان اللہ سبحان اللہ. اجے تے حضور نے پیر چکیا ہے، سرکار نے پہلا پیر چکیا. اما چاہندی ہے کہ مصطفیٰ گھر ہی رہن، باہر نہ نکلن. سبحان اللہ. انہاں دی سوچ ہے تو او سوچ نو بیان کر دی پئی نے کس طرح. آنکھیں حلیمہ اللہ. اے سنی جو تسی سنی، اے من لے کہنا. اچھا اچھا. ہاں من لے کہنا کہ حلیمہ، من لے کہنا کہ حلیمہ ٹوٹ نہ جاوے ساندی ڈوری، ٹوٹ نہ جاوے ساندی ڈوری، کی بھروسے نسان دے. من لے کہنا کہ حلیمہ، من لے کہنا. عرض کر لگیاں میری زندگی اے تیری دیدے جانا پاہے دب شدید، جانا پاہے دب شدید، پال پیری نین میرے، پال پیری نین میرے، من لے کہنا جانا پائے میری زندگی اے تیری دیدے جانا پائے دب شدید، پال پیری نین میرے، ڈولا پال پیری نین میرے، یا پال پیری نین میرے، خار چپ زندہ دے. اما نے بڑی کمال گل کی تھی، جان پائے تو زورا زوری آ سنا ماں میں تینوں لوری، اللہ آ سنا میں تینوں لوری، میرا سینہ سیج تیری، میرا جڑا چاہندا کہ اودی ماں بخشی جاوے، ذرا اس گل تے سبحان اللہ تو بندی آئی. میرا سینہ سیج تیری، او تے لئی تکیے رکھنا. اما حلیمہ حضور دی سکی امی نہیں، خدمت گزار ہے، حضور دی سکی امی جاندا نا بی بی آمنہ. ہن توجہ کر، نظر ونڈ کرنی گل دی. اپ کہن لگیاں پاک آمنہ دینا دنا، پاک آمنہ دینا دنا، من لے ماں دی ماں دنائی، من لے ماں دنائی، سو خدا دی تیج سونے، سو خدا دی تیج سونے، او دل توڑے دے ماں، من لے کہنا کہ حلیمہ، من لے کہنا
الفاظ دے نال میں ریلیٹڈ ہو رہا ہوں منقبت دے نال. اج سادات نے محفل سجائی مولا حسن دی ولادت دے حوالے نال. اسا میلاد بھی پڑھ لیا, آقا دی تعریف ہوئی, مناقب وچ کچھ کچھ اشعار پیش کیتے گئے. زمانہ بھی تو کیا خوب زمانہ ہوگا جب غلاموں میں وہ حسنین کنانا ہوگا. کچھ گروہ ایسا بھی ہے, ایک گروہ ایسا بھی ہے جو کہتا ہے بس رجوع کر اللہ کی جانب اور اللہ کے سوا کچھ سے کچھ نہ مانگ, نہ مانگنے کا کوئی سوچ. میں یہ کہنا چاہتا ہوں ایک شعر میں, میری تبلیغ ایک شعر میں مکمل ہو جائے گی. مان جائے گا خدا خود ہی مگر شرط ہے یہ, پہلے محبوب الہی کو منانا. سنیے ذرا, حضور قیامت کا دن ہے اور سیدہ زہرا کی سواری گزرنے والی ہے. عرصہ حشر میں گزرے گی وہ جب بل نبی, اہل محشر تمہیں نظروں کو جھکانا جھکانا ہوگا. اس نعت کا مقصد سنیے, ہر بندے کو پتا ہے کہ قبر میں حساب ہوگا, فرشتے آئیں گے, لیکن شاعر کہتا ہے اس دفعہ کیا ہوا جب قبر میں عالم تخیل میں پہنچا تو قبر میں یہ ہوا, کچھ نہ پوچھیں گے فرشتوں نے کہا, کچھ نہ پوچھے کہ فرشتوں نے کہا اے حاکم, ایک نغمہ تمہیں احمد کا سنانا ہوگا, ایک نغمہ سنانا ہوگا.
جو فرمائش کی گئی ہے اس میں تھوڑی سی طوالت ہو جائے گی. دو پنجابی کلام کے دو دو اشعار پڑھنا چاہ رہا ہوں پھر منع کر. حضور دے مسجد نبوی وچ نماز پڑھانا اس گل تے سبحان اللہ پڑھن دی سی. سبحان اللہ. آقا دا ظاہری حیات دے آخری تین دن آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جنوں جس دی بھوک ہے زہر دی گل کرے گا. کسی نے چاولاں دی ہے, کسی نے روٹی دی ہے, کسی نے حضور دے ذکر دی بھوک ہے جو کہ رج نہیں سکدا. باقی ہر شے تو رج جائے گا. میں عرض کرنا چاہنا کہ اے نعت دا مضمون اس طرح دا ہے کہ حضور دی ظاہری حیات دے آخری تین دن آقا اپنے حجرے وچوں تھوڑا جا پردہ اٹھا کے اپنے غلاماں ول ویکھدے نے. اللہ سرکار دے صحابہ نماز پڑھ رہے ہیں. دوران نماز جدو حضور کھڑکی دا پردہ تھوڑا جا چکدے ہیں شاہ جی, تے پھر صحابہ دے رخ جڑے نا وہ دوران نماز کعبے ولو پھر کے حضور ول ویکھنا شروع کر دے. اللہ واہ واہ. اتھے میں ایک نعت لکھی اودی ترجمانی کیتی انہاں دے جذبات دی. نامکھ تے پردہ پا ماہی نامکھ تے پردہ پا ماہی کچھ دیر زیارت ہوں نامکھ تے پردہ کچھ دیر زیارت ہوں اساں کاری تیری صورت دے من منت تلاوت ہوں اساں کاری تیری صورت دے. غلام کہہ رہے ہیں تیرے مکھ دا نین طواف کر پے دل دا ویڑا صاف کر ہٹی رہن دے چلمن مکھڑے تو نینا دی عبادت ہوں ہٹی رہن دے چلمن مکھڑے تو نینا دی عبادت ہون نامکھ تے پردہ پا ماہی. حضرات محبت فرمانا ذرا شیر تے حضور پردہ اٹھاندے اے منظر ذرا ذہن رکھنا میں سٹیج والے دی نظر کراں گا اے لے پنڈال دی. حضور پردہ اٹھاندے تھوڑا جا مسکراندے اے منظر ہے اور پھر پردہ گرا لیں دے. غلام کی کہہ رہے ہیں دل نما جیا ہس کے لٹ لے دل نما جیا ہس کے لٹ لے پھر مکھ تے پردہ سٹ لے اے پردہ شکوا اکھیاں دا اج دور شکایت ہوں نامکھ تے پردہ پا ماہی. بندہ قریب ہے مرن والا قریب ہے سا آخری نے اسرائیل دی منت کردا ہے کیا دیسا اسرائیل اے جان تینوں اک دسنا اے ارمان تینوں محبوب ہے جو بے صورت دا او دی سامنے صورت ہوں محبوب ہے جو بے صورت دا او دی سامنے صورت ہوں دے. حضرت والا بڑی منت نال شعر سننا مکتا ہے
میں حاکم نہیں تو حاکم نہیں تو حاکم کیتا حاکم تو حاکم بن کے بیٹھولا میری ختم حکومت ہوں دے نا اگر ایک گل یزید کہہ دے وے حسین نو کی کہہ دے وے ورنہ کدی کربلا چ جیڑا نہ پیندا کوئی لڑائی نہ ہوندی اگر یزید ایک کہہ دیندا کیا میں حاکم نہیں تو حاکم تو حاکم کیتا حاکم وہ حاکم بن کے بیٹھو میری ختم حکومت میں حاکم نہیں تو حاکم تو حاکم کیتا حاکم تو حاکم بن کے بیٹھولا میری ختم حکومت نامکتی پردہ پاماہی او جڑے حق تے مبنی ہون مضمون خریدے نہیں جاندے جڑے حق تے مبنی ہون مضمون خریدے نہیں جاندے وک جاندیاں اکلاں تھاں تھاں تے تے جنون خریدے ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے نہیں جاندے لگ جائے گا کہ حسین کون سن سکتا ہے سارے یار کٹا کے دس چھڈیا شبیر نے ہر ایک کوفی نو میرے ہوں دیا پاک شریعت دے قانون خریدے شریعت دے قانون خریدے نہیں جاندے بک جاندیاں اکلا تھا تا دے جڑے پیچھے بیٹھے ہو پاوے اگے بیٹھے ہو جتھے بھی بیٹھے ہو کہ مصطفیٰ دے بیٹھے ہو میں توجہ جانا جڑے پرک رکھے دے نسلاں دی اوے بیت کریں دے پرک رکھے دے نسل اوے بیت کریں دے اصل جڑے موس نہ دے ہوتے موس نہ دے ممنون جو ممنون خریدے نہیں جاندے ہوندے موس نہ دے ممنون جو پوچھ حاکم ریت دے زرے ریت دے زریاں تو اے نظریاں لو نل زریاں تو ہاں جڑے خون حلالی ازلاں تو او خون خریدے
ਜਿਹੜੇ ਖੂਨ ਹਲਾਲੀ ਅਜ਼ਨਾ ਤੂੰ ਉਹ ਖੂਨ ਕਰੀ ਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਵਿਕ ਜਾਂਦੀਆਂ ਅਕਲਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਜੋ ਪੰਜ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਸੁਭਾਨ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਦਾਮਨ ਵਿੱਚ ਪੰਜ ਅਸ਼ਾਰ ਨੇ ਇੱਕ ਦੋ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਤੇ ਪੰਜ ਜਿਹੜਾ ਮੰਨਣ ਵਾਲਾ ਉਹਦੇ ਨਜ਼ਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਜਾਜ਼ਤ ਆਈ ਹਜ਼ਰਤ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਮੋਬਾਇਲੇ ਵਾਸਤੇ ਨਿਕਲੀ ਹਰ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣੇਗਾ ਕੋਈ ਸੁਭਾਲਾ ਤਾਂ ਕਵੇਗਾ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਮੋਬਾਇਲੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਨਿਕਲੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਕੌਣ ਨਿਕਲੇ ਹੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸੱਜੇ ਹੱਥ 'ਤੇ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵਿਲਾਦਤ ਮਨਾਉਣੀ ਦਰਮਿਆਨ 'ਚ ਮੁਸਤਫਾ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਤਰਤੀਬ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਤੁਰਨ ਦੀ ਤਰਤੀਬ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸੱਜੇ ਹੱਥ 'ਤੇ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਦਰਮਿਆਨ 'ਚ ਮੁਸਤਫਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਖੱਬੇ ਹੱਥ 'ਤੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਸੇ ਪੁਸ਼ਤ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਸਲਾਮੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹਾ ਔਰ ਆਪ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਕਦਮੈਨ 'ਤੇ ਕਦਮੈਨ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਨ ਆਈਏ ਜ਼ਰਾ ਤੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਨੇ ਆ ਉਸ ਹਸਤੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਦਾਏ ਹੱਥ 'ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ خون شاہ زمن خوشبوئیں پانچ تن کون ہے بولو وہ ہے مولا حسن وہ ہے مولا حسن خوشبوئیں پانچ تن خون شاہ زمن کون ہے بولو وہ ہے مولا حسن جس کا ہاتھ اس مولا کے لیے اٹھ گیا وہ ہے مولا حسن وہ ہے مولا حسن کیسے بیان ہو بھلا حسن کرتا کیسے بیان ہو بھلا حسن کرتا زلف سے ناف تک نبی کا ہے نقشہ زلف سے ناف تک نبی کا ہے نقشہ دین جس کی لگن دین جس کی لگن جس کا مقصد امن کون ہے بولو وہ ہے مولا حسن آئیے ذرا بائیں ہاتھ پہ کون ہے آئیے ذرا میں بڑی فرمائش ہوئی ایک شعر میں ایک پڑھنا ہو سکتا ہے میں باقی سارے اشعار چھوڑ دیا یہ دو شعر تا آخر تے مولا کہنا توجہ ہوئے پہلی باری پڑھنا کاشف بھائی پتہ نہیں کیا بنے کیا ذوق ہے شکیل سے کیا بنے شاعر بڑا خود حساس ہوندا ہے کیا شبیر نے حق لئی کیا شبیر نے حق لئی نصر دیتا تکی دیندا سخی ابن سخی سامے سخی ابن سخی سامے نہ گھر دیندا تکی دیندا سخی ابن سخی سامے نہ گھر دیندا تکی دیندا کیا شبیر نے حضرات میں شعر پڑھ لگا نہ وقت ضائع کرنا چاہنا نہ تانوں اس پاسے الجھانا چاہنا سحری قریب ہے اور آخری رمضان دا عشرہ شروع ہوئے گا تے لوک تاک رات لبدے نے لیلۃ القدر میں کی پڑھ جانا ہے پیچھے ریکارڈنگ سن دے رہنا
میں کچھ دے چلے ہاں کچھ علماء دے نزدیک واللیل واللیل حضور دی زلف دا نا ہے کچھ اے تفسیر ہے کچھ علماء دے نزدیک واللیل سید زہرا دا لقب ہے کیونکہ رات ہو نا رات جڑی ہے نا وہ جرماں نوں چھپاندی ہے تے سیدہ زہرا دی ذات جڑی ہے وہ مجرماں واسطے لیل ہے کون جاندا میں کی کہہ گیا ہن ذرا اگر تخیل رکھنا میں کی پڑھیا شکیا شبیر نے حق لئی نہ سر دیندا تے کی دیندا سخی ابن سخی سا میں نہ گھر دیندا تے کی دیندا ہن ذرا ذہن چ بنا کے رکھنا کی تسی سن دے پئے ہو اے لیلۃ القدر کی بے خبراں نوں خبر کی اے لیلۃ القدر کی بے خبراں نوں خبر کی اے حسین کہہ رہے ہیں نہ بے قدراں چلانو قدر دیندا تے کی دیندا نہ بے قدراں چلانو قدر دیندا تے کی دیندا نہ بے قدراں چلانو اور غازی عباس اپنے بازو کٹا کے حسین دے سر گود وچ رکھیا ایک کیتا ہن عباس بولے اے ابن فاطمہ تو میں بازو وار چھوڑے نا تھک گیا میں تے میرا قصور نہیں اے ابن فاطمہ نظر دیدا تے کی دیدا تیرے سر پون میں اجدی نظر دیدا تے کی دیدا تیرے سر پون میں اجدی میرا نانا نانا بھی سونا ہے ادا خالق بھی سونا ہے گواہی اے نمیں زیرے خنجر دیدا تے کی دیدا گواہی اے نمیں زیرے خنجر دیدا تے کی دیدا اور آخری اشار جناب مولا کائنات دی بارگاہ وچ جو علی والا ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ بولے میں خم غدیر وچ نبی خود بولا جس دا وی میں مولا وہ ہاتھ اٹھاوے جی دا علی مولا ہے جس دا وی میں مولا علی او دا مولا خم غدیر وچ نبی خود بولا جس دا وی میں مولا علی او دا مولا رکھی بیٹھا جگ سونے علی دے رکھی بیٹھا نظرانوں جگ سونے علی دے عزتاں دی رکھی نبی پگ سونے علی دے پگ سونے علی دے راز
راز جیڑا لکیا سی نبی اج کھولا جس دا وی میں مولا علی علی او دا مولا جس دا وی میں مولا علی علی او دا مولا اور آخری شعر نبی کے نبی کے علی سونا دل دا سکون تے اے بھی کے آئے دا میرا اکو جے اخونے اکو جے اخونے فرق نہ خون بچ اک ماشا تولا جس دا وی میں آخری شعر میں بھائی دی فرمائش پڑھ دینا یہ میں اس ویلے یاد نہیں ضرور پڑھ دینا حضور دا قافلہ مولا حسین دا قافلہ مدینے روانہ ہون لگا تقدیر نے آ کے سیدہ فاطمہ سغرا سلام اللہ علیہا کن چ گل آکھی کیا آکھیا سغرا سغرا تک لویرانو اینا مڑ نہیں سغرا تک لویرانو اینا مڑ نہیں سارے جگ دیا پیران این مڑ نہیں اونا سغرا تک لویران این مڑ نہیں اونا اپنے باپ دیا ویر اکبر دیاں چاچے عباس تے ننے اصغر دیاں اپنے باپ دیاں ویر اکبر دیاں چاچے عباس تے ننے اصغر دیاں چم لے تصویران این مڑ نہیں سغرا تک لویرانو این مڑ نہیں اس کے بعد تو فرمائش کا کوئی سلسلہ نہیں رہے گا جو علی سے اندر سے پیار کرتا ہے اس کی نظر آخری اشارہ کرتا ہوا اجازت چاہتا ہوں بغض حیدر سے اللہ بچائے جو بچنا چاہتا ہے وہ ہاتھ اٹھائے بغض حیدر سے اللہ بچائے ان کے منکر سے اللہ بچائے بغض حیدر سے اللہ بچائے ان کے منکر سے اللہ بچائے اور کس کس سے بچائے نہ کرے جو علی کی گدائی وہ کرے گا کہاں رہنمائی جس کی منزل نہ ہو کوئے حیدر جس کی منزل نہ ہو کوئے حیدر ایسے رہبر سے اللہ بچائے جس
کی منزل نہ ہو کوئے حیدر, ایسے رہبر سے اللہ بچا جس کی فطرت میں شامل جفا ہو, کوفیوں جیسی جس کی ادا ہو نہ کرے جس کی فطرت میں شامل جفا ہو, کوفیوں جیسی جس کی ادا ہو پھر علی کا کہے خود کو نوکر, پھر علی کا کہے خود کو نوکر, ایسے نوکر سے اللہ بچائے, پھر علی کا ہاں پھر علی کا کہے خود کو نوکر, ایسے نوکر سے اللہ بچائے, میں تو حاکم علی کا گدا ہوں, میں سگے ہوئے شیر خدا ہوں, نہ ملے جس میں زہرا کا شوہر, نہ ملے جس میں زہرا کا شوہر, اس مقدر سے اللہ بچائے, بغض حیدر سے اللہ اللہ بچائے, بغض حیدر سے اللہ بچائے, ان کے منکر سے اللہ بچائے, سلام پیش کریں مصطفیٰ جان رحمت پہلا, شمع بزم ہدایت پہلا, سلام جس طرف اٹھ گئی دم آدم آ گیا, اس نگاہ عنایت پہلا کو سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہلا کو سلام, عرض کربل سے وہ جو چلی شام تک سیدہ کی مسافت پہلا ہو سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہلا, سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہلا ہو سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہلا, یا الہی صدقے آل رسول, اور یہ سلام عاجزانہ ہو قبول,